لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Platform. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی فرشتوں سے فرماتا ہے، جب میرا بندہ کسی برے کام کا ارادہ کرے تو اس کی برائی نہ لکھو جب تک کہ وہ کام کر نہ لے، اور جب اسے کر لے تو اس عمل بد کے مطابق ہی لکھو، یعنی کہ اگر ایک برا کام کیا ہے تو ایک برا کام لکھو، فَإِنْ عَمِلَهَا فَاكْتُبُوهَا بِمِثْلِهَا، اور اگر وہ میری خاطر اس برائی کو ترک کر دے، وَإِن تَرَكَهَا مِنْ أَجَلِي، میرے لیے میری خاطر میری محبت میں، اِن تَرَكَهَا اس کو ترک کر دے تو اس کے لیے ایک نیکی لکھ دو، فَاكْتُبُوهَا لَهُ حَسَنَةً، تو اس کے لیے ایک نیکی لکھ دو، اور جب کوئی نیکی کا ارادہ کرے، حدیث شریف میں الفاظ آتے ہیں، وَإِذَا أَرَادَ أَن يَعْمَلَ حَسَنَةً، اور اگر کوئی نیکی کا ارادہ کرے، فَلَمْ يَعْمَلْهَا، اور اس نیکی پر عمل بھی نہ کرے، یعنی عمل نہ ہو سکے کسی وجہ سے، ارادہ کرے لیکن عمل نہ کر پائے، فَاكْتُبُوهَا لَهُ حَسَنَةً، اور ابھی اس نے وہ عمل کیا نہ بھی ہو تب بھی اس کے لیے ایک نیکی لکھ دو، اور اگر وہ کر لے، فَإِنْ عَمِلَهَا، اور اگر وہ کر لے، فَاكْتُبُوهَا لَهُ بِعَشَرِ أَمْثَالِهَا إِلَى سَبْعِ مِئَةِ ضِعْفٍ، کہ ایسا کرو تو اگر وہ عمل کر لے تو اس کے لیے 10 گناہ سے 700 گناہ تک لکھ دو. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ میرے رب کی رحمت ہے. یہ روایت متفق علیہ ہے، اسے امام بخاری نے الصحیح میں اس کی تخریج کی ہے، حدیث نمبر 7062. امام مسلم نے اس کی الصحیح میں تخریج کی ہے کتاب الایمان میں، اور اس کے علاوہ جو ہے حدیث نمبر 128 میں، اور اس کے علاوہ اس کو ابن حبان نے بھی الصحیح میں اس کی تخریج کی ہے حدیث نمبر 382. تو درجہ صحیح کی یہ روایت ہے، پھر متفق علیہ روایت ہے کہ ایسی روایت ہے جو اسے امام بخاری نے بھی روایت کیا اپنی الصحیح میں، اور امام مسلم نے بھی روایت کیا اپنی الصحیح میں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اللہ کے بندوں، اتنے رحمت والے رب کی طرف آؤ، اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور نیکیوں کا راستہ اختیار کرو. وما علینا الا البلاغ. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو، اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.